बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज जो हमारा सबक है वो है हदीस नंबर 6। इससे पहले हमारी 5 अहादीस हो चुकी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज की जो हदीस हमने पढ़नी है उसमें आपको पता ही है कि सबसे पहले हम तर्जमा करते हैं, उसके बाद फिर उसका मफ़हूम बताया जाता है, तशरीह ये सब करते हैं, ठीक है। तर्जमा और तशरीह शुरू करने से पहले मैं थोड़ा सा बता दूं कि इस हदीस मुबारका के हवाले से यानी इसके क्या अहम निकात हैं जो हमने इस हदीस के अंदर पढ़ने हैं। तो सबसे पहले है अल्लाह ताला के लिए मोहब्बत करना। नंबर 2, अल्लाह ताला के लिए किसी से बुग़्ज़ रखना। नंबर 3, अल्लाह ताला के लिए किसी को कुछ अता करना। और नंबर 4 है अल्लाह ताला के लिए किसी को कुछ देने से रोकना। ठीक है, ये हमने इस हदीस के अंदर देखना है और इसकी वजाहत देनी है इस बारे में। और एंड में हमारा जो होगा ना, हमारा तर्ज़ अमल क्या होना चाहिए जब हम ये हदीस को पढ़ेंगे, तो उसके बाद भी हम ये देखेंगे, ठीक है। तो अब हम शुरू करते हैं अपनी हदीस और उसका तर्जमा। हदीस नंबर 6 है, मन अहब्बा लिल्लाहि व अबग़ज़ा लिल्लाहि व आतवा लिल्लाहि व मनाअ लिल्लाहि फ़क़द इस्तकमलल ईमान। तर्जमा, जिसने अल्लाह के लिए मोहब्बत की और अल्लाह के लिए बुग़्ज़ रखा और अल्लाह की रज़ा के लिए अता किया और अल्लाह के लिए रोका तो उसने ईमान मुकम्मल कर लिया। इस हदीस मुबारका में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान की तकमील के लिए 4 दर्जात का ज़िक्र किया है, वो हमने इसके अंदर पढ़नी है, ठीक है। थोड़ा सा मैं उस बारे में यानी वजाहत कर दूं कि मोहब्बत और बुग़्ज़ जो है सिर्फ़ अल्लाह ताला के लिए, यानी अल्लाह ताला इंसान से आप देखें बहुत मोहब्बत रखता है, तो इंसान को भी चाहिए कि वो अपनी मोहब्बतों का मरकज़ अल्लाह ही की ज़ात को रखे कि अल्लाह पाक जो हैं वो इतनी नेमतें देता है, अपने बंदों से इतना प्यार करता है। तो हमें भी तो चाहिए ना कि हम अपनी मोहब्बतों का मरकज़ अल्लाह की ज़ात को रखें। इस दुनिया में जिससे भी मोहब्बत रखे तो क्या है हमारे लिए कि हम सिर्फ़ अल्लाह के लिए, खालिस अल्लाह के लिए मोहब्बत रखें। तो ये दर्जा है ईमान की तकमील का। और इसके अलावा अगर किसी से बुग़्ज़ यानी बुग़्ज़ नहीं रखना चाहिए, लेकिन अगर किसी से बुग़्ज़ रखो तो वो भी सिर्फ़ इस बुनियाद पर कि अल्लाह उस शख्स को हरगिज़ पसंद नहीं फरमाता, तो इसलिए बुग़्ज़ रखा। और इसके अलावा देखें, इंसान इस दुनिया में रहते हुए नशे व फ़राज से भरपूर ज़िंदगी गुजारता है कि अगर अल्लाह ने उसे दौलत दे रखी हो और वो दूसरों की ज़रूरियात को पूरा करने पर कुदरत रखता हो, तो उसकी नीयत खालिस अल्लाह के लिए दूसरों की मदद करना हो, ना कि रियाकारी और दिखावा हो। मतलब ये है कि अगर वो किसी की के साथ नेकी भी कर रहा है या मदद कर रहा है तो वो दिखा के कर रहा है, तो इस तरह की नेकी को अल्लाह पसंद नहीं करता। तो अगर यानी जिस नेकी में या जिस मदद में रियाकारी और दिखावा है, तो अगर यानी इस तरह की अगर किसी की मदद करने का इसी तरह का ख्याल हो तो वो अल्लाह को नापसंद है। और इसी तरह अगर किसी की मदद ना करने का इरादा और ख्याल ना हो तो उसके पीछे यही मंशा होना चाहिए कि ऐसा करने से मना करने वाला अल्लाह ही है, यानी हर काम में खालिस अल्लाह की ही रज़ा होनी चाहिए। अब हम अपनी तशरीह देखते हैं इस हवाले से। इस हदीस मुबारका में तकमील ईमान के 4 उसूल बयान किए गए हैं। नंबर 1, इंसान किसी से मोहब्बत करे तो अल्लाह के लिए। नंबर 2, किसी से बुग़्ज़ रखे तो महज अल्लाह के लिए। नंबर 3, इंसान किसी को कुछ अता करे तो अल्लाह के लिए। नंबर 4, और किसी को अता करने से हाथ रोक ले तो वो भी महज अल्लाह ताला के लिए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में उन चारों अमाल को ईमान की तकमील करार दिया है। अल्लाह ताला चूँकि इंसान से बेहद मोहब्बत रखता है, लिहाजा इंसान को भी चाहिए कि वो अपनी मोहब्बतों और उल्फतों का मरकज़ अल्लाह की ज़ात ही को रखे। दुनिया में जिससे मोहब्बत रखे महज अल्लाह की रज़ा के लिए,
اس کے علاوہ اول تو کسی سے بغض نہ رکھے، اور اگر کسی سے بغض ہو بھی تو اس کی بنیاد محض یہ ہو کہ اللہ تعالیٰ اس شخص کو ناپسند کرتا ہے، لہٰذا جب کسی سرکش و ظالم کو اللہ پسند نہیں کرتا تو ہم کیوں کریں؟ اس کے علاوہ اگر کسی کو مال عطا کریں تو اس کی بنیاد بھی ریاکاری یا دنیاوی غرض نہ ہو بلکہ اللہ کی رضا ہو، اور اگر کسی سے ہاتھ روکے تو محض اس لیے کہ اس سے اللہ نے ہاتھ روکنے کا حکم دیا ہے۔ یہ تھی تشریح ہماری بک میں سے۔ اب میں اس کی تھوڑی سی اور مزید وضاحت پیش کر دوں۔ دیکھیں، اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے اور زندگی کے تمام معاملات میں انسان کی رہنمائی کرتا ہے۔ اس حدیث مبارکہ میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مندرجہ ذیل 4 اصول وضع کیے ہیں جو بنی نوع انسان کی فلاح و بہبود کے مظہر اور تکمیل ایمان کا سبب ہیں۔ وہ کون سے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے لیے محبت کرنا، اللہ تعالیٰ کے لیے کسی سے بغض رکھنا، اللہ تعالیٰ کے لیے کسی کو کچھ عطا کرنا، اللہ تعالیٰ کے لیے کسی کو کچھ دینے سے رکنا۔ تو اللہ تعالیٰ کے لیے محبت کیا ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ انسان اپنی پسند اور ناپسند میں اللہ تعالیٰ کے احکامات کو مد نظر رکھے، اور کسی سے محبت کرنا یا پسند کرنا صرف اسی لیے ہو کہ یہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، ٹھیک ہے؟ اور اللہ تعالیٰ کے لیے بغض رکھنا، یعنی اللہ تعالیٰ کے لیے بغض رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی شخص حدود اللہ کی خلاف ورزی کرتا ہے، اللہ کی نافرمانی کرتا ہے یا اللہ تعالیٰ کے دین کا دشمن ہے تو اس سے بغض رکھا جائے، خواہ وہ رشتہ دار ہو یا غیر ہو، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد تھا کہ ہمارا نمبر 3، اللہ تعالیٰ کے لیے کسی کو کچھ دینا۔ اس سے مراد کیا ہوگا کہ اس سے مراد یہ ہے کہ اگر کسی کو کچھ دینا ہے تو اس کی بنیاد ذاتی مفاد، دنیاوی غرض یا ریاکاری نہ ہو، یعنی دکھاوا نہ ہو، بلکہ صرف کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی ہو، ٹھیک ہے؟ اور نمبر 4 پر ہمارا تھا اللہ تعالیٰ کے لیے کسی کو کچھ دینے سے روکنا۔ اس کا مطلب ہے کسی کو کچھ دینے سے ہاتھ کو روک لینا صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہو، یعنی اس چیز سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے تو پھر ہمیں وہ روک دینی چاہیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان 4 اصولوں کو ایمان کی تکمیل کا ذریعہ قرار دیتے ہیں۔ انہوں نے قرار دیا ہے کہ جو شخص ان 4 اصولوں پر عمل کرے گا یا گویا اس کا ایمان مکمل ہو جائے گا۔ ایمان کا تقاضا ہے کہ ہم اپنی زندگی کا ہر فعل صرف اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کے لیے سر انجام دینا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم دیتے ہوئے ارشاد فرمایا، قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دیجئے کہ میری نماز، میری قربانی، میرا جینا اور میرا مرنا سب اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ مسلمان حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے ان 4 اصولوں پر عمل کر کے آج اپنا کھویا ہوا مقام حاصل کر سکتے ہیں اور اسلام دشمن قوتوں پر غلبہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس لیے ہمیں ان اصولوں کو اپنانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اس حدیث مبارکہ کی روشنی میں ہمارا طرز عمل کیا ہونا چاہیے؟ وہ یہ ہونا چاہیے کہ کسی سے محبت اللہ کے لیے اور کسی سے نفرت بھی اللہ کے لیے۔ اسی طرح قدرت عطا ہونے پر کسی کی مدد کرنا اور کسی کو انکار کرنا بھی اللہ کی رضا کے تحت ہو تو ہماری زندگیوں میں انقلاب پیدا ہو سکتا ہے اور ہم ایک مرتبہ پھر اللہ کے پسندیدہ اور مقرب بندے بن سکتے ہیں۔ تو یہ تھی ہماری تشریح جو مکمل ہوئی ہے۔ اب ہم اس میں سے جو مختصر سوال ہم نے ریڈنگ میں سے بنایا ہے وہ ہم دیکھتے ہیں۔ سوال: حدیث کی روشنی میں تکمیل ایمان کے 4 اصول تحریر کریں۔ جواب: حدیث کی روشنی میں تکمیل ایمان کے 4 اصول بیان کیے گئے ہیں جو درج ذیل ہیں۔ نمبر 1، انسان کسی سے محبت کرے تو اللہ کے لیے، کسی سے بغض رکھے تو محض اللہ کے لیے،
اور انسان کسی کو کچھ عطا کرے تو اللہ کے لیے، اور نمبر 4، اور اگر کسی کو عطا کرنے سے ہاتھ روک لے تو وہ بھی محض اللہ کے لیے۔ تو یہ تھا ہمارا ریڈنگ میں سے ایک سوال جو کہ بورڈ کے حوالے سے بہت اہم ہے، آپ نے اس کو اچھی طرح لرن کرنا ہے۔ تو یہ تھا بچوں ہمارا آج کا سبق۔ ہم نے حدیث پڑھی ہے، اس کا ترجمہ اور اس کی تشریح میں ہم یعنی اس کی وضاحت دیکھی ہے کہ کس طرح، اور اس میں سے ریڈنگ میں سے ہم نے اس کا مختصر سوال بھی دیکھا ہے۔ آپ نے اس کو اچھی طرح لرن کرنا ہے اور یہی آپ کی ڈائری ہے، کیونکہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہمارے ٹیسٹ ساتھ ساتھ ہو رہے ہیں، تو آپ نے اس کو ساتھ ساتھ یاد کرنا ہے، اپنے ٹیسٹ کے لیے اس کو پریپیئر کرنا ہے تاکہ آپ لوگوں کے ٹیسٹ میں بھی ساتھ ساتھ اچھے نمبر آتے جائیں، ٹھیک ہے، اور آپ کا سلیبس بھی کور ہوتا جائے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔